बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मौज़ूअ बहस है वज़ू और साइंस। वज़ू में जो तरतीब वार आज़ाद होए जाते हैं ये भी हिकमत से खाली नहीं है। पहले हाथों को पानी में डालने से जिस्म के असाबी निज़ाम मुतला हो जाता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता चेहरा और दिमाग की रगों की तरफ इसके असरात पहुँचते हैं। वज़ू में पहले हाथ धोए, फिर कुली की, फिर नाक में पानी डाला, फिर चेहरा धोया और देगर आज़ाद होने की तरतीब फालज की रोकथाम के लिए मुफीद है। अगर चेहरा धोने और मसा करने से आगाज़ किया जाए तो बदन कई बीमारियों में मुब्तला हो सकता है। वज़ू और हाई ब्लड प्रेशर। एक हार्ट स्पेशलिस्ट का कहना है कि हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ को वज़ू करवाओ, फिर इसका ब्लड प्रेशर चेक करवाओ, लाजमन इसमें कमी होगी। एक मुसलमान माहिर नफ्सियात का कहना है कि नफ्सियाती मरीज़ का बेहतरीन इलाज वज़ू है, मगर भी माहिरीन नफ्सियाती मरीज़ों को वज़ू की तरह रोज़ाना कई बार पानी बदन पर लगवाते हैं। यहाँ आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। हाथ धोने की हिकमतें। वज़ू में सबसे पहले हाथ धोए जाते हैं। मुख्तलिफ़ चीज़ों में हाथ डालते रहने से हाथों में मुख्तलिफ़ कीमियावी अज्जा और जरासीम लग जाते हैं। अगर सारा दिन ना धोए जाएँ तो जल्द ही हाथ इन जल्दी अमराज में मुब्तला हो सकते हैं। हाथों की गर्मी, दाने, जल्दी सोजिश, एक्जिमा, फफूंदी की बीमारियां, जल्द की रंगत तब्दील हो जाना वगैरह वगैरह। जब हम हाथ धोते हैं तो उंगलियों के पूरों से शुआएं निकलकर एक ऐसा हल्का बनाती हैं जिससे हमारा अंदरूनी बरकी निज़ाम मतहरक हो जाता है और एक हद तक बरकी रूह हमारे हाथों में सिमट आती है। इससे हमारे हाथों में हुस्न पैदा हो जाता है। कुली करने की हिकमतें। पहले हाथ धो लिए जाते हैं जिससे वो जरासीम से पाक हो जाते हैं, वरना ये कुली के ज़रिए मुंह में फिर पेट में जाकर मुतअद्दिद अमराज का बायस बन सकते हैं। हवा के ज़रिए लातदाद मुहल्लक जरासीम नीज़ गज़ा के अज्जा हमारे मुंह और दांतों में लाभ के साथ चिपक जाते हैं। चनाचा वज़ू में कुलियों और मसवाक के ज़रिए मुंह की बेहतरीन सफाई हो जाती है। अगर मुंह को साफ़ ना किया जाए तो इन अमराज का ख़तरा पैदा हो जाता है। एड्स का। इसके इब्तदाई अमलात में मुंह का पकना भी शामिल है। मुंह के किनारों का फटना, मुंह और होंठों की दाद कुबा, मुंह में फफूंदी की बीमारियां, छाले वगैरह नीज़ रोज़ाना ना हो तो कुली के साथ गरारा करना भी सुन्नत है और पाबंदी के साथ गरारे करने वाला टांसल्स भरने और गले के बहुत से अमराज और गले की पेचीदा बीमारियों से महफूज रहता है। नाक में पानी डालने की हिकमतें। फेफड़ों को ऐसी हवा दरकार होती है जो जरासीम, धुएँ और गर्दो गुबार से पाक हों और इसमें 80% रतूबत यानी तरी हो, जिसका दर्जा हरारत 90 दर्जा फ़ारेनहाइट से ज़्यादा हो। ऐसी हवा फराहम करने के लिए अल्लाह पाक ने हमें नाक की नेमत से नवाजा है। हवा को मरतूब यानी नम बनाने के लिए नाक रोज़ाना तकरीबन 1/4 गैलन नमी पैदा करती है। सफाई और दीगर सख्त काम नथनों के बाल सर अंजाम देते हैं। नाक के अंदर एक खुर्दबीन झाड़ू है। इस झाड़ू में गैर मरई यानी नज़र ना आने वाली रुएँ होती हैं जो हवा के ज़रिए दाखिल होने वाले जरासीम को मार देती हैं। नीज़ इन गैर मरई रुओं के ज़िम्मे एक और दफ़ाई निज़ाम भी है जिसे अंग्रेज़ी में लैसोज़ाइम कहते हैं। नाक के इस ज़रिए से आँखों को इन्फेक्शन से महफूज रखती है। वज़ू करने वाला नाक में पानी चढ़ाता है जिससे जिस्म के अहम तरीन आले नाक की सफाई हो जाती है और पानी के अंदर काम करने वाली बरकी रूह से नाक के अंदरूनी गैर मरई रुओं की कारकर्दगी को तक़वियत पहुँचती है और मुसलमान वज़ू की बरकत से नाक की बेशुमार पेचीदा अमराज से महफूज हो जाता है। दायमी नज़ला और नाक के ज़ख़म के मरीज़ों के लिए नाक का गुस्ल यानी वज़ू की इस तरह की नेमत बहुत ज़्यादा मुफीद है। चेहरा धोने की हिकमतें। आजकल फ़ज़ा में धुएँ वगैरह की आलूदगियाँ बढ़ती जा रही हैं। मुख्तलिफ़ कीमियावी मादे, सीसा वगैरह मैल कीचड़ की शक्ल में आँखों और जिल्द वगैरह पर जमता रहता है। अगर चेहरा ना धोया जाए तो चेहरे और आँखों की कई अमराज से दोचार होना पड़ता है। एक यूरोपियन डॉक्टर ने अपने मकाले, जिसका नाम आँख सेहत पानी था, इसमें इसने इस बात की तस्दीक की कि अपनी आँखों को दिन में कई बार धोते रहो, वरना तुम्हें बेशुमार बीमारियों से दोचार होना पड़ेगा। चेहरा धोने से मुंह पर कील नहीं निकलते, अगर बहुत कम निकलते हैं। माहिरीन सेहत व हुस्न इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि हर तरह की क्रीम और लोशन वगैरह चेहरे पर दाग छोड़ जाते हैं। चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए चेहरे को कई बार धोना लाजमी है। अमेरिकन कौंसल फॉर ब्यूटी की सरकर्दा मुहिम के मेंबर पेजेस कहती हैं कि मुसलमानों को कई किस्म की कीमियावी लोशन की हाजत नहीं। वज़ू से इनका चेहरा धुलकर कई बीमारियों से महफूज हो जाता है। महकमा माहौलियात का कहना है कि चेहरे की एलर्जी से बचने के लिए इसको बार बार धोना चाहिए।
اور ایسا صرف وضو کی صورت میں ہی ممکن ہے۔ مغربی ممالک میں مایوسی یعنی ڈپریشن کا مرض ترقی پر ہے، دماغ فیل ہو رہے ہیں، پاگل خانوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ نفسیاتی امراض کے ماہرین پاکستانی فزیو تھراپسٹ کا کہنا ہے کہ مغربی جرمن میں ایک سیمینار ہوا جس کا موضوع تھا مایوسی کا علاج ادویات کے علاوہ کن کن طریقوں سے ممکن ہے۔ ایک ڈاکٹر نے اپنے مقالے میں یہ حیرت انگیز انکشافات کیا کہ میں نے ڈپریشن کی چند مریضوں کو روزانہ 5 بار منہ دھلوائے، کچھ عرصے بعد ان کی بیماری کم ہو گئی، پھر ایسے ہی مریض کے دوسرے گروپ کو روزانہ 5 بار منہ اور پاؤں دھلوائے تو مرض میں بہت افاقہ ہو گیا۔ ڈاکٹر اپنے مقالے کے آخر میں اعتراف کرتا ہے کہ مسلمانوں میں مایوسی کا مرض کم پایا جاتا ہے کیونکہ دن میں کئی مرتبہ ہاتھ منہ اور پاؤں دھوتے ہیں یعنی وضو کرتے ہیں۔ اندھے پن سے تحفظ۔ آنکھوں کا ایک ایسا مرض جس میں آنکھوں کی رطوبت اصلیہ یعنی اصلی تری کم یا ختم ہو جاتی ہے اور مریض آہستہ آہستہ اندھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ طبی اصولوں کے مطابق اگر بنوؤں کو وقتاً فوقتاً تر کیا جاتا رہے تو اس خوفناک مرض سے تحفظ حاصل ہو سکتا ہے۔ وضو کرنے والا منہ دھوتا ہے اور اس طرح اس کی بنوئیں تر ہوتی رہتی ہیں اور منہ پر پانی کی تری کا ٹھہراؤ اسے گردن کے پٹھوں، تھائی سے، رائٹ گلینڈ اور گلے کے امراض سے محفوظ رکھتا ہے۔ کوہنیاں دھونے کی حکمتیں۔ کوہنی پر 3 بڑی رگیں ہیں جن کا تعلق بالواسطہ دل، جگر اور دماغ سے ہے اور جسم کا یہ حصہ عموماً ڈھکا رہتا ہے۔ اگر اس کو پانی اور ہوا نہ لگے تو متعدد دماغی اور اعصابی امراض پیدا ہو سکتے ہیں۔ وضو میں کوہنیوں سمیت ہاتھ دھونے سے دل، جگر اور دماغ کو تقویت پہنچتی ہے۔ اس طرح انشاءاللہ وہ ان امراض سے محفوظ رہیں گے۔ مزید یہ کہ کوہنیوں سمیت ہاتھ دھونے سے سینے کے اندر ذخیرہ شدہ روشنیوں سے براہ راست انسان کا تعلق قائم ہو جاتا ہے اور روشنیوں کا ہجوم بہاؤ کی شکل اختیار کر لیتا ہے اور اس عمل سے ہاتھوں کی غلاظت یعنی کل پرزے مزید طاقتور ہو جاتے ہیں۔ مسح کی حکمتیں۔ سر اور گردن کے درمیان شارک واقع ہے۔ اس کا تعلق ریڑھ کی ہڈی اور حرام مغز اور جسم کے تمام تر جوڑوں سے ہے۔ جب وضو کرنے والا گردن کا مسح کرتا ہے تو ہاتھوں کے ذریعے برقی روح نکل کر شارک میں ذخیرہ ہو جاتی ہے اور ریڑھ کی ہڈی سے ہوتی ہوئی جسم کے تمام اعصابی نظام میں پھیل جاتی ہے اور اس سے اعصابی نظام کو توانائی حاصل ہوتی ہے۔ ایک شخص نے بتایا کہ میں فرانس میں ایک جگہ وضو کر رہا تھا۔ ایک شخص بہت غور سے مجھے دیکھتا رہا۔ جب میں فارغ ہوا تو میرے پاس آیا اور پوچھا آپ کون ہیں اور کس ملک سے ہیں؟ میں نے کہا میں پاکستانی ہوں اور مسلمان ہوں۔ پوچھا پاکستان میں کتنے پاگل خانے ہیں؟ اس عجیب و غریب سوال نے مجھے پریشان کر دیا۔ میں نے کہہ دیا کہ 2-4 ہوں گے۔ اس نے پھر پوچھا ابھی تم نے کیا کیا؟ میں نے کہا وضو۔ کہنے لگا کیا یہ روزانہ کرتے ہو؟ میں نے کہا ہاں، بلکہ 5 وقت میں۔ وہ بڑا حیران ہوا اور بولا میں مینٹل ہسپتال میں سرجن ہوں اور پاگل پن کے اسباب کی تحقیق میرا مشغلہ ہے۔ میری تحقیق یہ ہے کہ دماغ سے سارے بدن میں سگنل جاتے ہیں اور اعضاء کام کرتے ہیں۔ ہمارا دماغ ہر وقت مایا کے اندر تیر رہا ہوتا ہے، اس لیے ہم بھاگ دوڑ کرتے ہیں اور دماغ کو کچھ نہیں ہوتا۔ اگر وہ کوئی سخت شے ہوتی تو اب تک ٹوٹ چکی ہوتی۔ دماغ سے چند باریک رگیں موصل بن کر ہماری گردن کی پشت سے سارے جسم کو جاتی ہیں۔ اگر بال بہت بڑھا لیے جائیں اور گردن کی پشت کو خشک رکھا جائے تو ان رگوں میں خشکی پیدا ہو جانے کا خطرہ کھڑا ہو جاتا ہے اور بارہا ایسا بھی ہوتا ہے کہ دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے اور وہ پاگل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا میں نے سوچا کہ گردن کی پشت کو دن میں 2-4 بار ضرور تر کیا جائے۔ میں نے دیکھا کہ ہاتھ منہ دھونے کے ساتھ آپ نے گردن کے پیچھے بھی کچھ کیا۔ واقعی آپ لوگ پاگل نہیں ہو سکتے۔ مزید یہ کہ مسح کرنے سے لو لگنے اور گردن توڑ بخار سے بھی انسان بچ جاتا ہے۔ اسی طرح ایک اور صاحب نے بتایا کہ میں نے بیلجیم میں یونیورسٹی کے ایک طالب علم کو اسلام کی دعوت دی۔ اس نے سوال کیا وضو میں کیا کیا سائنسی حکمتیں ہیں؟ میں لاجواب ہو گیا۔ اس کو ایک عالم کے پاس لے گیا لیکن ان کو بھی اس کی معلومات نہ تھیں، یہاں تک کہ سائنسی معلومات رکھنے والے ایک شخص نے اس کو وضو کی کافی خوبیاں بتائیں، مگر گردن کے مسح کرنے کی حکمت بتانے سے وہ بھی قاصر رہا۔ وہ چلا گیا۔ کچھ عرصے بعد آیا اور کہنے لگا کہ ہمارے پروفیسر نے لیکچر کے دوران بتایا کہ اگر گردن کی پشت اور اطراف میں روزانہ پانی کے چند قطرے لگا دیے جائیں تو ریڑھ کی ہڈی اور حرام مغز کی خرابی سے پیدا ہونے والے امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ یہ سن کر وضو میں گردن کے مسح کی حکمت میری سمجھ میں آ گئی، لہٰذا میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں اور وہ مسلمان ہو گیا۔ ماشاءاللہ۔ پاؤں دھونے کی حکمتیں۔
پاؤں سب سے زیادہ دھول آلود ہوتے ہیں۔ پہل انفیکشن پاؤں کی انگلیوں کے درمیانی حصے سے شروع ہوتا ہے۔ وضو میں پاؤں دھونے سے گرد و غبار اور جراثیم بہہ جاتے ہیں اور بچے کھچے جراثیم پاؤں کی انگلیوں کے خلال سے نکل کر بہہ جاتے ہیں۔ لہٰذا وضو میں سنت کے مطابق پاؤں دھونے سے نیند کی کمی، دماغی خشکی، گھبراہٹ اور مایوسی جیسے پریشان کن امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ یہاں ایک اور بات واضح کرتا چلوں کہ جب بھی سائنس تجربات کی روشنی میں کسی نتیجے پر پہنچتی ہے تو اسلامی رہنمائی وہاں پہلے سے ہی موجود ہوتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، اور ہم اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک لاتے رہیں گے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں اور عزیزوں سے بھی شیئر کریں۔ شکریہ۔